बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सैयद अब्बास हैदर। नाज़रीन, ये सरजमीन है जहाँ पर अंबिया ने कदम रखे, जहाँ पर हर तरफ अमन ही अमन हुआ करता था, लेकिन अब इस जगह को जुल्म और कब्जे की अलामत समझा जाता है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ फ़लस्तीन की। फ़लस्तीन जहाँ पर हमारा क़िबला अव्वल है, यानी यरूशलेम में। ये वो फ़लस्तीन है जहाँ पर मुसलमानों की हुकूमत हुआ करती थी। इस फ़लस्तीन पे यहूदी कब आए, कब इन्होंने अपना कब्जा शुरू किया, अब क्या सूरत हाल है, यहूदी चाहते क्या हैं, इस सब चीज़ों पर आज करेंगे इस व्लॉग में बात। सबसे पहले बात करते हैं कि फ़लस्तीन एक ऐसी रियासत थी जहाँ पर मुख्तलिफ तहजीबें जो है वो आबाद रही हैं। मुख्तलिफ अदवार में हज़रत याकूब के दौर में फ़लस्तीन को यहूदियों के लिए आबाद किया गया था। सब ये बात लाजमी याद रखिएगा कि ये हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के दौर में जो है वो यहूदियों के लिए एक जगह बनाई गई थी, लेकिन फिर 7वीं सदी में खुलफा राशिदीन के दौर में यहाँ पर जो है वो मुसलमानों की हुकूमत कायम की गई। यरूशलेम आबाद किया गया, मुख्तलिफ तहजीबें यरूशलेम में जो है वो आबाद रही। फिर यहाँ पर जो है वो जो मुसलमानों का जो राज है वो बरकरार हुआ और फिर हजारों साल आज बीत गए हैं, अभी भी ये रियासत मुसलमानों के पास ही रही है। फ़लस्तीन में होता यह है कि 19वीं सदी में यहूदियों के खिलाफ यूरोप में जो है वो एक बगावत शुरू होती है। उनका जो है वो उनके खिलाफ एक तहरीक शुरू होती है, जिसको मद्देनजर रखते हुए सहयूनी कांग्रेस ने 1897 में एक करारदाद मंजूर की कि यहूदियों के लिए एक अलग मुल्क जो है वो कायम किया जाएगा। फिर उन्होंने एक अलग रियासत के लिए अपनी तगदो उस 1857 में ही शुरू कर दी। फिर 1917 में होता यह है कि बरतानवी वजीर खारजा आर्थर बेल्फोर ने जो है वो एक तहरीक दी और एक उन्हें उनके लिए काम शुरू किया कि यहूदी रियासत के लिए जो है वो एक फ़लस्तीन में जो है मुकाम बनाया जाएगा, एक जगह बनाई जाएगी जहां पर यहूदी जाकर रह सकेंगे। लेकिन वो उस वक्त भी जो है वो सही तरह से काम ना कर सकी, यह अलामिया भी जो है वो डिले होता गया। फिर दूसरी जंग अजीम आती है। दूसरी जंग अजीम में जो है वो हिटलर यहूदियों के खिलाफ होलोकॉस्ट शुरू करता है। हिटलर के होलोकॉस्ट के बाद फिर यहूदी मुसम्मम इरादा कर लेते हैं कि अब उन्होंने कहीं अपना अलग मुल्क बनाना है, अपनी अलग कौमी हैसियत बनानी है और उन्होंने उसके लिए स्ट्रगल जो है वो बिल्कुल तेज कर दी। अब मैं लेकर चलता हूँ आपको पीछे। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने ये यहूदियों के लिए इलाका बनाया था, इसीलिए यहूदी समझते हैं कि ये उनका ही इलाका था जिस पर मुसलमानों ने कब्जा किया हुआ है। अब यहूदियों ने काम ये शुरू किया कि उन्होंने इस चीज का इरादा किया कि वो जाकर रहेंगे फ़लस्तीन में। अब दूसरी जंग अजीम के बाद यहूदी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो 1947 में फ़लस्तीन की तरफ रुख करना शुरू कर देते हैं और फिर यहाँ पर मदद करता है अक़वाम मुत्तहिदा। उनकी अक़वाम मुत्तहिदा क्या करता है, 1947 में 2 फ़लस्तीन के हिस्से कर देता है। एक इसराइली जो है वो इसका हिस्सा होता है और दूसरा अरब रियासत का। इसराइली रियासत में इसराइली रहते हैं और अरब रियासत में जो है वो फ़लस्तीनियों को जगह दी गई। अब ये अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से सारा काम किया जाता है। फिर होता है 14 मई 1948। 14 मई 1948 को ये होता है कि फ़लस्तीनियों को उनके घरों से निकालना शुरू कर दिया जाता है और ये जंग जो है वो शुरू की जाती है, जिसमें फ़लस्तीनी बेचारे अपने यानी मुसलमान अपने घरों से बेदखल हो रहे थे और उनकी जगह पर जो है वो आबाद होना शुरू हो गए यहूदी। और फिर 14 मई 1948 को यहूदियों ने जो एक यहूदी रियासत फ़लस्तीन के अंदर बनी थी उसे जो है वो एक आज़ाद रियासत डिक्लेयर कर दिया। फिर होता है 1967। जब 1967 की जंग शुरू होती है तो यरूशलेम, मगरबी किनारा और गजा काफ़ी हिस्सा जो है वो फ़लस्तीन का वो भी इसराइल के कब्जे में आ जाता है, यानी हमारा बैतुल मक़दस 1967 में ही जो है वो फ़लस्तीन के कब्जे में आ गया। और उसके बाद ये सारी सूरत हाल शुरू हुई जो आज आप देख रहे हैं कि जुल्म का सिलसिला शुरू किया गया। अब ये इंटरनली तो फ़लस्तीन पर कब्जा कर लिया गया यहूदियों की जानिब से और उसे इसराइल सियासत डिक्लेयर कर दिया गया। अब वक्त ये आया कि उन्होंने इंटरनेशनली अपने आप को मनवाना था कि हम एक आज़ाद रियासत है। इसके लिए अरब ममालिक जो 57 के करीब इस्लामी रियासतें हैं उनका सबसे बड़ा मसला था कि फ़लस्तीन
کو وہ سپورٹ کر رہے تھے اور اسرائیل کی اس جارحیت اور اس ناجائز قبضے کے خلاف آواز بلند کر رہے تھے۔ اب یہ مختلف جنگیں لڑی گئی، 1948 میں بھی جنگ لڑی گئی جس میں جو ہے وہ مصر، اردن، شام، لبنان اور عراق جو ہے وہ اس میں شامل تھے۔ 1948 میں جنگ لڑی گئی، 1967 میں، 1973 میں یہ جنگیں لڑی گئیں۔ ناظرین، ہوتا یہ ہے کہ مسلسل جتنی جنگیں کی گئی عرب ممالک کی جانب سے اسرائیل کے خلاف، ان ساری جنگوں میں مسلمانوں کو شکست ہوتی ہے۔ پھر مسلمان جسے ہم ڈیویلیو کہتے ہیں وہ ہونا شروع ہو گئے، اور پھر انہوں نے اس چیز کو مانا کہ اب جو ہے وہ ان کے پاس کوئی راستہ نہیں بچا۔ اب ہوتا یہ ہے کہ کئی اسلامی ممالک جو ہے وہ آہستہ آہستہ اسرائیل کی طرف مائل ہونا شروع ہو گئے۔ اب جب اسرائیل کی طرف مائل ہونا شروع ہوئے تو سب سے پہلے 1978 میں کیمپ ڈیوڈ معاہدہ جو ہے وہ طے ہوتا ہے، جس میں مصر پہلا اسلامی ملک بن جاتا ہے جو اسرائیل کو ایک الگ ریاست تسلیم کر لیتا ہے۔ پھر 1994 آتا ہے، 1994 میں اردن میں امن معاہدہ ہوتا ہے، اور اردن میں بھی اسلامی جو ہے وہ ملک، ایک اور اسلامی ملک جو ہے وہ اسرائیل کو تسلیم کر لیتا ہے۔ پھر معاہدہ آتا ہے 2020 کا، مارچ 2020 میں ایک ابراہیم معاہدہ جو ہے وہ سائن کیا جاتا ہے، جسے اس وقت کے جو امریکی صدر ہیں ڈونلڈ ٹرمپ، وہ اس وقت بھی صدر تھے 2020 میں بھی، تو انہوں نے اس معاہدے کو سائن کرایا۔ اور پھر بحرین، عرب امارات، مراکش اور سویڈن بھی جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ اپنے سفارتی تعلقات جو ہے وہ شروع کر دیتے ہیں، یعنی یہ بھی اسلامی کنٹریز کو جو ہے وہ بنانا، اسلامی کنٹری جو ہے وہ اسرائیل کو تسلیم کر لیتے ہیں۔ اب معاملہ یہ آتا ہے کہ تقریباً 6 سے 7 ایسے ملک ہیں جو اسرائیل کو تسلیم کر چکے ہیں۔ اب اسرائیل چاہتا ہے کہ تمام دیگر اسلامی ملک ہیں وہ بھی اسرائیل کو تسلیم کریں اور ان کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کریں۔ اب ایسے صورتحال میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کئی قسم کے ابھی ہم پوائنٹس رکھ سکتے ہیں سامنے کہ یہ کیوں یہ ہو رہا ہے سارا کچھ۔ ایک تو ایران کا بڑھتا ہوا اثر و رسوخ جو ہے وہ، خاص طور پر جو فلسطین میں ایران کی سپورٹ ہے، اور پھر ایران نے جو اسرائیل کے خلاف جنگ لڑی، اسلام ایک شیعہ ملک ہے اور باقی جو ہے وہ ایک باقی سنی ممالک ہیں، تو اس لیے ان کے درمیان ایک اسے بھی کہہ سکتے ہیں نقطہ ہو سکتا ہے کہ یہ سفارتی تعلقات قائم کرنے کا۔ دوسرا، اسرائیلی ٹیکنالوجی اور دفاعی تعاون کی خواہش مند مسلم ملک ہیں، وہ بھی چاہتے ہیں کہ ہم جو ہے اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحال کریں تاکہ اس دنیا میں سروائیو کر سکیں۔ پھر تیسرے نمبر پہ امریکی دباؤ اور امریکی جو اقتصادی دباؤ ہے اس کے پیش نظر یہ سارا کام کیا جا رہا ہے۔ اب ہوتا یہ ہے کہ اب پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ پہنچ چکے ہیں، سعودی عرب پہنچے تھے، وہاں پر انہوں نے سعودی ولی عہد شہزادہ سلمان سے ملاقات کی اور شامی عبوری صدر احمد الشرا سے ملاقات کی، اور اس ملاقات میں ایک بڑی اہم چیز ڈسکس کی جاتی ہے کہ ان پر بھی ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ دباؤ دیتے ہیں کہ وہ اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات کو بحال کریں اور اسرائیل میں اپنی ایمبیسیز کھولیں، اور اسرائیل کو بھی اجازت دیں کہ اپنی ایمبیسی جو ہے وہ ان ممالک میں کھولے۔ اب شام پہ تو دباؤ دیا گیا، اب سعودی عرب پہ بھی دیا گیا۔ اب یہ کام اس لیے کیا جا رہا ہے کہ اس وقت یہودی جو ہے وہ پوری دنیا میں اپنے آپ کو منوانا چاہ رہے ہیں کہ ان کی ایک الگ ریاست ہے۔ بے شک وہ دباؤ، ظلم اور جبر کے ساتھ یہ سارا کچھ کر رہے ہیں، لیکن مسلم ممالک کی بے حسی ہے کہ مسلسل ایک ایک دو دو کر کے جو ہے وہ ممالک اسرائیل کو تسلیم کرتے جا رہے ہیں۔ 57 ملکوں میں سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ 7 ملک جو ہے وہ اسرائیل کو کر چکے ہیں تسلیم، باقی ممالک کی طرف دباؤ دیا جا رہا ہے۔ اب اس ایسے میں ہمارے اسلامی ممالک کو اور خاص طور پر مسلمانوں کو اس چیز کے حوالے سے سوچنا پڑے گا کہ اگر ہم اسرائیل کو تسلیم کریں گے تو ہمارا وجود اسرائیل ختم کر دے گا، ہمارے لیے بہت مشکل ہوگی، اور ہمارے مسلمانوں پر جو ہے وہ مسلسل دباؤ بڑھتا رہے گا۔ ایسے میں اسرائیل کو تسلیم نہ کرنا سب مسلمانوں کے حق میں ہے۔ اسرائیل میں ابھی اسرائیل کو سعودی عرب اور اگر شام بھی مان لیتے ہیں تو پھر بات تو ختم ہو جائے گی۔ سعودی عرب تمام مسلمانوں کے لیے ایک قابل احترام ملک ہے، اور اس کی بہت اہمیت ہے ہمارے لیے، کیونکہ وہاں پر خانہ کعبہ ہے، مسجد نبوی ہے، اور ہماری تاریخ ہے وہاں پر۔ تو ناظرین، اسی آخری جملے کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے کہ تمام اسلامی ملک کو اکٹھا ہو کر اسرائیل کے خلاف آواز بلند کرنی چاہیے، مسلمانوں سے جو حق چھینا گیا ہے وہ انہیں واپس دلانا چاہیے، اور اسرائیل کو جو اپنے آپ کو پورا ایک
الگ ریاست کا جو ہے وہ دعوے دار ہے کہ ہم وہ ایک الگ یہودی ریاست بنا چکا ہے، اگر اس کا یہ دعویٰ پورا ہو جاتا ہے تو مسلمانوں کے لیے آگے کافی مشکلات کھڑی ہو جائیں گی۔ اپنے میزبان سید عباس حیدر کو اجازت دیجیے اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے۔ اللہ حافظ۔